سی، اللہ پاک نے بالکل موضوع مناسب ضرورت کے مطابق ہمیں جگہ عطا فرما دی ہے. میں خود حیران ہوں، بس آپ جیسے دوستوں کے تعاون سے یہ سب کام ہوا ہے. حقیقت اس کی طرف سے اور ظاہر آپ کی طرف سے. عرس مبارک بڑے حضرت صاحب قبلہ رضی اللہ تعالی عنہ، اس مرتبہ انشاءاللہ العزیز یہی ہوگا.